Assalamu alaikum. वालेकुम अस्सलाम। Lala, it's so good to see you after such a long time. न्यू का तो ख़ास तौर पे मैं मशकूर हूँ, लेकिन जब मुझे ये पता चला कि आप इसके मेज़बान हैं तो और ज़्यादा मुझे खुशी है। वाह वाह वाह, तो हमें देख के दुख हुआ आपको? दुख तो कभी भी नहीं होता आपको। अरे क्या आपको बात है, देख के love you। कैसे दुख हो सकता है? नहीं सर, एक मैं क्या ख्याल आता है नोमान भाई, इतने अरसे बाद मिलते तो जब भी मिलते तो पहली बात कोई मेमोरीज, कोई अच्छी, कोई गुड। मेमोरीज तो सारी अच्छी है लेकिन सेंसर्ड है जानू, वो आपको बता नहीं सकता। Lala के साथ I mean we did Dasht together, which was in 1992. 92 और बड़ा खूबसूरत हमारा वक्त गुजरा हुआ है। ऐसी ऐसी मेमोरीज उससे वाबस्ता हैं और आज भी वो तस्वीर मेरे पास हर वक्त फ़ोन में होती हैं। मतलब ये उस वक्त में जब बलूचिस्तान के अलावा कोई लोग गवादर को जानते नहीं थे। मुझे याद है अच्छी तरह, जब कराची से फ्लाइट ली और हम गवादर उतरने लगे तो उन्होंने कहा कि जी बेल्टे शल्टे बांध लीजिए, वी आर अबाउट टू लैंड। तो मैंने खिड़की से देखा तो यकीन मानिए नीचे कोई मुझे वो नहीं नजर आया, रनवे, कच्चा रनवे, कच्चा रनवे और एक कमरे का एयरपोर्ट था, बिल्कुल ऐसे। और उसके सामने हम उतरे और वो कहने को इंटरनेशनल एयरपोर्ट। आज का गवादर और उसके गवादर, अभी कोई इत्तेफाक हुआ दोबारा गवादर का? नहीं, मैं तो खैर काफी आना जाना है। अच्छा, कितना फर्क पड़ा है अयूब भाई? देखिए अभी गवादर ज़ाहिर डेवलप हो रहा है, डेवलप उसको करने की कोशिश कर रहे हैं। तब भी आपको याद होगा कि मैं भी था, आप थे और आबिद अली को अल्लाह मग़फ़िरत करे वो भी थे। हम उस वक्त जो डिप्टी कमिश्नर था उसके पास बैठे हुए थे, तो डिप्टी कमिश्नर ने कहा था कि आज से 20-22 साल के बाद गवादर जो है वो अपने उरूज को पहुंचेगा, तो आप अपने लिए यहाँ पे प्लॉट ले लें। तो तब जो प्लॉट है वो तब मिल रहा था 5,000 रुपए का। तुमने कहा 20-22 साल के बाद यार कौन जीता है तेरे जुल्फ के सर होने तक और 5,000 रुपए में। लेकिन तब भी हमें ये कहा गया था कि यहाँ पे जो हमारे बड़े बड़े पॉलिटिशियंस हैं, जो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, उनका यहाँ पे प्लॉट है, तो आप लोग भी यहाँ पे एक प्लॉट ले लें। तो हमने कहा नहीं भाई। तो वो ज़ाहिर वो पूरे ड्रामा सीरियल में मुझे 40,000 रुपए मिले थे, पता नहीं आपको ज़्यादा मिले या 14,000। 14,000। मैं ज़रा सीनियर था। नहीं सीनियर नहीं, आपकी किस्तें ज्यादा थी और मेरी किस्तें कम थी। मैं 11वें में मर गया, मुझे याद है ये पहली से लेकर 24 तक थे। तो इनका काम ज्यादा था। मुझे याद है वो टोटल जो स्क्रिप्ट था, जब हमने क्योंकि जहाज में कैरी किया तो टोटल स्क्रिप्ट का जो वजन था वो 22 kg था। 22 kg, 22 किलो का स्क्रिप्ट था? 22 किलो का। तो सर क्या लोहे पे लिखा था? नहीं इतना भारी उसके एपिसोड्स के आप इकट्ठा करें ना लेंदा इतना 24 किस्तों का 22 kg सबके अच्छा, वो इतना कोई कंप्लीट स्क्रिप्ट था कि आप उसमें से अगर एक पेज भी निकाल दें और पढ़ते पढ़ते उस जगह पे आप रुक जाते थे कि यार यहाँ पे कोई चीज मिसिंग है। हाँ, तो आजकल क्या काम होता था सर, अब तो ऑन स्पॉट ही मिलता है, पढ़ लो कर लो, सिर्फ अपना सीन देख लो बस। अपनी लाइन है, सीन भी नहीं, अपनी लाइन। और जिसके साथ सीन होना है वो अभी यहाँ पे नहीं है, वो बाद में आएंगे, दीवार पे देख के बोल। बस आप ये समझ लें कि ये यहाँ पे खड़ा है। हमारा साहिबा कैसी हैं आप? मैं ठीक, आप कैसे हैं? बहुत बढ़िया। क्या हो रहा है जिंदगी में? आजकल काम चल रहा है और थोड़ी सी पढ़ाई चल रही है। कंस्ट्रक्शन का काम शुरू किया हुआ है? नहीं, अभी अच्छा, तो क्या कर रही हैं? किसके साथ काम हो रहा है? कितने प्रोजेक्ट्स ऑन एयर हो गए आपके? प्रोजेक्ट्स तो काफी सारे ऑन एयर हुए हैं। अभी एक प्रोजेक्ट मैं कर रही हूँ लाहौर से और ठाकुर साहब हैं उसमें। 12 सीरियल हैं आपके ऑन एयर? जी। अरे माशाल्लाह। सर 2017 से अब तक। आजकल तो टोल के हिसाब से काम चल रहा है। सर वो एक सीरियल का 22 किलो वजन था स्क्रिप्ट का, इनके स्क्रिप्ट का। यहाँ पे तो ये है ना कि वो सुबह कह लेंगे जनाब मैं ये 2 सीन करके आता हूँ, फिर 2 सीन वहां से करके आ जाता हूँ, फिर मैंने वहां जाना है, मैंने एक सीन, उसने वो 4 कमीजें गाड़ी में टांगी हुई। अयूब भाई अगर आपको याद हो तो ये दौर हमने भी थोड़ा थोड़ा देखा हुआ है, जब नया नया NTM आया था तो उस वक्त हम लोग कराची में इसी तरह काम करते होते थे, 2 ही चैनल होते थे। लेकिन अब तो चैनलों की भरमार है और जिस बल्क क्वांटिटी में काम हो रहा है, आप खुद ही अंदाजा लगा सकते हैं कि 100 में से 2 प्रोजेक्ट ही अच्छे निकलेंगे। आर यू सेटिस्फाइड अयूब खुसर साहब, एक जो इतनी तवील जर्नी है, मुतमईन है? नुमान जितना काम हमने किया उससे तो मैं सेटिस्फाइड हूँ, लेकिन आप यकीन करें जो आजकल जो काम हो रहा है, ईमानदारी से बता रहा हूँ, ये जो आजकल काम हो रहा है, आप पिछले कितने सालों को इस आजकल में डालते हैं? आजकल में मैं डालता हूँ पिछले कोई 5 सालों में। अच्छा, सही कह, ओके। वो आप भूल जाते हैं। हाँ। अब ये काम हम भूल जाते हैं कि हमने कब किया। आपको ज़रूरत होती है, आपके चलो ठीक है आप प्रोफेशनली मैंने काम करना है, मैंने अर्न करना है, मैंने पैसे लेने हैं, फिर आप उस हवाले से आप वो काम कर जाते हैं।
لیکن وہ ایک سیٹسفیکشن نہیں سو ہوتی. یو وانٹ ٹو سے کہ آپ کمپرومائز کر رہے ہیں, کام نہیں کر رہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہیں کہیں آپ کمپرومائز کر جاتے ہیں, آپ کوئی بھی وجہ ہے, لیکن وہ جو ایک ہوتا ہے نا کہ یار کیا خوبصورت کام ہے یار, کیا اچھی ڈائریکشن ہے, کیا اچھا کیمرہ ورک, کیا اچھی ایک دوستوں کی سب نے مل کے ایک اچھی ایکٹنگ, یعنی وہ ایک وہ کام کیوں نہیں ہوتا, وہ آپ کا وہ کام نہ آپ کے چھوٹے اسکرین پہ ہو رہا ہے, نہ آپ کے بڑی اسکرین پہ ہو رہا ہے, کہیں پہ بھی نہیں ہو رہا. صحیح کہہ رہے ہیں بالکل. کیوں نہیں ہو رہا؟ کس کو ایوب صاحب ذمہ دار ٹھہرائیں گے؟ میرا خیال ہے کہ اس میں جو ایک سیکٹر وہ آ گیا نا, جو مشروبات والے, گھی تیل بیچنے والے, صابن بیچنے والے, شاید وہ اب ڈکٹیٹ کرتے ہیں کہ بھئی یار یہ کہانی اس طرح کی ہونی چاہیے. بالکل صحیح. جب کرائٹیریا میرٹ تو ختم ہو گیا نا ہر جگہ. اگر آپ ان سے پوچھیں کہ جی ان کو ڈرامے کا کیا پتہ ہے, ان کے جی ہمیں معلوم نہیں کہ ڈرامہ کیا ہوتا ہے, لیکن ہمیں یہ ہے کہ اس کے فالوورز بہت زیادہ ہیں, یا اس ایکٹر کے زیادہ فالوورز ہیں, یا اس ایکٹرس کے زیادہ فالوورز ہیں, تو ہمارا پروڈکٹ جو ہے نا وہ بک رہا ہے. تو پھر آپ ایک کوالٹی پروڈکٹ کے لیے پھر کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کیسے کام کریں گے؟ سو یو بیسیکلی آپ اندر سے نہ تو خوش ہیں نہ سیٹسفائیڈ ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ایک دور میں پالیٹکس میں چلے گئے تھے. میں ابھی بھی ہوں پالیٹکس. اچھا, میں ابھی بھی ہوں پالیٹکس میں لاسٹ الیکشن بھی لڑا ہوں. 2018 میں میرے خیال میں الیکشن کراچی سے لڑا تھا. کیا ہوا, کس پارٹی کی طرف سے لڑا؟ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے الیکشن لڑا کراچی سے, اور میں ہارا. جیسے کہ بہت سارے لوگ ہار گئے تھے تو میں بھی ہار گیا. نو بگ ڈیل. اچھا, ہاں سمجھ گئے آپ. ہاں اس کے بعد برکت آپ بھی سمجھ گئے. جی جی ہم تو سمجھے, ہم تو رہتے ہیں کراچی میں. تو میں ہوں پالیٹکس میں ابھی بھی, لیکن بات یہ ہے کہ ہم نے شاید پالیٹکس کو اب بہت ود ڈیو رسپیکٹ سوری جو ہمارے سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں یا باقی جو لوگ اب اس کی طرف آ گئے ہیں, ہم نے پالیٹکس کو بڑا گندا کر دیا ہے. ہم نے باقاعدہ گالم گلوچ تک چیزوں کو لے کر, تو یہ ایک بہت ہی ایک برا ٹرینڈ چل پڑا ہے. غیر اخلاقی گفتگو فروغ پا رہی ہے. حالانکہ سیاست اس چیز کا نام نہیں ہے. سیاست اگر آپ سیاست کی تاریخ دیکھ لیں, ہسٹری دیکھ لیں, تو اس میں بہت بڑے بڑے لوگوں کا بہت بڑا کام ہے. کیونکہ سیاست کے بغیر میں نہیں سمجھتا کہ ایک سماج اور ایک سلسلہ جو ہے وہ بہتر انداز میں آگے بڑھ سکتا ہے. اگر آپ کے پولیٹیشنز, آپ کے سیاستدان ایک معاشرتی معاملات کو اگر وہ ٹھیک نہیں کرتے ہوں گے تو پھر وہ معاشرہ بگڑ جاتا ہے. ایوب صاحب, آپ کو نہیں لگتا وہ جو الیکشن آپ ہارے, کیونکہ آپ کا تعلق بلوچستان سے تھا, آپ کو وہاں کے حالات, وہاں کے جو مسائل ہیں ان کو لے کے وہاں سے کھڑے ہونا چاہیے تھا, وہاں سے الیکشن لڑنا چاہیے تھا. تسی اٹھ کے آ کے کراچی آ کے الیکشن لڑتے پہ ہو. سائنس میں ذرا تھوڑی جی سمجھا دیں. نہیں ایسا نہیں ہے نعمان. جو ہم جتنے بھی جو بلوچستان کے ہیں, ہمارے کراچی کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے. وہاں پہ مجھے کوئی اجنبیت یا کوئی اس طرح سے مجھے محسوس نہیں ہو کہ میں کراچی میں بالکل بہت زیادہ اجنبی. لیکن جب آپ ایک پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, پھر جب آپ پارٹی کو ریکویسٹ کرتے ہیں الیکشن لڑنے کے لیے, تو پارٹی آپ سے کچھ سوالات کرتی ہے ضرور. جب آپ کو وہ ٹکٹ دینے کی جب بات آتی ہے, تو مجھ سے یہ پوچھا گیا کہ وائی ناٹ کوئٹہ, وائی ناٹ آپ کا اپنا علاقہ, وائی ناٹ نصیر آباد, جعفر آباد. تو میں نے خواہش کا اظہار کیا کہ میں کراچی سے الیکشن لڑنا چاہتا ہوں. میرے اس خواہش کو انہوں نے. وائی پیپلز پارٹی؟ پیپلز پارٹی تو یہ سمجھ لو اندر میں ہے موجود. اچھا, اگلا ووٹ ہم آپ کو ہی ڈالیں گے انشاءاللہ. وہ تو آپ دیں گے انشاءاللہ. لیکن آرٹسٹوں کو ہونا چاہیے سر, جو آرٹسٹ کیوں نہیں لائم لائٹ پہ ہے؟ نہیں ہونا چاہیے, ہونا چاہیے. میں نے کسی سے مشورہ کیا تھا, کسی سے مشورہ کیا کہ میں جاؤں, تو انہوں نے کہا نہیں خبردار. جس طرح آپ ایک اسٹریٹ مائنڈ کے آدمی ہو, آپ کی باتیں لوگوں نہیں نعمان, ایک بات میں بتاؤں ایمانداری سے کہ آپ جیسے دوستوں کو پالیٹکس میں ہونا چاہیے, ابھی بھی پالیٹکس سچ بولتے ہو. دیکھیں سچائی کی ضرورت ہے ہمارے پالیٹکس میں, جو کہ بدقسمتی سے نہیں ہے. انہوں نے دعویٰ کیا تھا سچ بولنے کا, تبدیلی لانے کا, آپ ان کا بھی تو انجام دیکھ ہی رہے ہیں نا. تو وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ جھوٹ بولیں گے پالیٹکس میں تو پھر انجام یہی ہوگا. اچھا ایوب سر, پڑھائی میں کیسے تھے, کون سا سبجیکٹ پسند تھا, انگلش, اردو, میتھس؟ کوئی بھی پسند نہیں تھا. کیا بات ہے, آئی لو یو سر. مجھے بھی سر میتھس کا سبجیکٹ بہت برا لگتا تھا, اور میتھس کے سوالات بھی ہمارے زمانے میں عجیب ہوتے تھے. احمد کے پاس 5,000 روپے ہیں. رضیہ نے احمد کو مسکرا کے دیکھا, اب بتائیے احمد کے پاس کتنے پیسے ہوتے؟ احمد مفروض ہو گیا. یہ کوئی پڑھائی تو یہ جو بچی پڑھتی ہے ماشاءاللہ, اور پڑھاتی بھی ہے بچوں دوسروں کو. کون سی پٹی اب تک پڑھائی آپ نے؟ بیکاز وی آر سو بیوٹیفل. یہ بات سچ ہے کہ امی کے تانے اور دکھی گانے ہمیشہ دل پہ لگتے ہیں. دیٹ از ٹرو. کیا بات کہی تھی آپ نے, بالکل. دیٹس وائی وی لو یو. اچھا سر, آپ دوسرا دنیا کی ہر چیز مل جاتی ہے سوائے امی کی رکھی ہوئی چیز کے, کیونکہ امی سے جب بھی پوچھیں گے وہ کہیں گی وہاں رکھی ہے. اب وہ وہاں ہے کہاں پہ وہ پتہ نہیں چلتا. وہ ابو کو پتا ہوتا ہے.